السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یار بریڈنگ سیزن شروع ہونے والا ہے 1-15 اکتوبر کے درمیان. اس وقت ریڈی ٹو بریڈ برڈز کون دے گا؟ یہ دے گا. جس بھائی کو ریڈی ٹو بریڈ برڈز چاہیے سٹیٹس کو ابھی دیکھیں اینڈ اویل دم اسٹریٹ اوے، ورنہ پیچھے رہ جاؤ گے. پیسہ لگاؤ گے تو پیسہ کماؤ گے. اور یہ وہ جوڑے ہیں جو عام آدمی وہ بچے بیچ پائے گا، اس میں کوئی ٹیکنیکلٹیز نہیں ہے. السلام علیکم. ڈی ڈی پاربلو کا ڈی این اے میل ہے، رنگ نمبر 904. بلو فشری کی ڈی این اے فیمیل ہے، رنگ نمبر 924. دونوں برڈز کی عمر 5 سے 6 مہینے کے درمیان ہے. بلو مسٹی رنگ نمبر 340. پاربلو مسٹی رنگ نمبر 918. سارے بچے آپ کے پاس مسٹی آئیں گے. گرین یوونگ سپلٹ بلو کا ڈی این اے میل، رنگ نمبر 166. اور ایک شاندار بلو فشری کی ڈی این اے فیمیل، رنگ نمبر 317. یہ ریڈی ٹو بریڈ جوڑا ہے. ان دونوں کی عمر 8 سے 10 مہینے کے درمیان ہے. اس میں سے گرین فشر، گرین یوونگ، بلو فشر، بلو یوونگ نکلیں گے. اور جتنے بھی گرینز ہوں گے وہ سپلٹ بلو ہوں گے. اینڈ کوالٹی از آؤٹ کلاس. پاربلو فشری کا ڈی این اے میل ہے، رنگ نمبر 931. بلو فشری کی ڈی این اے فیمیل ہے، رنگ نمبر 338. اب اس جوڑے میں سے آپ کے پاس بلو فشریز پاربلوز نکلیں گے. اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ ان کی باڈی کے اوپر ذرا عجیب سے ایک اسٹرکچر ہے، اسموتھ کلرز نہیں ہے، وہ اس لیے کیونکہ یہ برڈز مولٹ پہ ہیں. تو ان کی عمر 7 مہینے کے قریب ہے. مولٹ کلیئر کریں گے تو یہ فل سالڈ کلر میں ہو جائیں گے انشاءاللہ. بلو فشری کا ڈی این اے میل ہے، رنگ نمبر 357. پاربلو فشری کی ڈی این اے فیمیل ہے، رنگ نمبر 985. اس جوڑے میں سے آپ کے پاس بلو فشری اور پاربلوز آئیں گے. اور یہ جوڑا 7 سے 8 مہینے کے درمیان عمر میں ہے. سنگل فیکٹر مسٹی بلو یوونگ کا میل، رنگ نمبر 7858. اور اس کے ساتھ مسٹی فشری کی فیمیل، رنگ نمبر 983. پاربلو یوونگ کا ڈی این اے میل، رنگ نمبر 56. اور وائلٹ فشری کی ڈی این اے فیمیل، رنگ نمبر 981. دونوں برڈز کی کوالٹی آؤٹ کلاس ہے، لوکل بریڈ ہے. اور دونوں برڈز کی عمر تقریباً 7 سے 8 مہینے کے درمیان ہے. ریڈی ٹو بریڈ ایک جوڑا ہے. پاربلو کا ڈی این اے میل، رنگ نمبر 933. وائلٹ پاربلو کی ڈی این اے فیمیل، رنگ نمبر 615. دونوں برڈز کی عمر 7 سے 8 مہینے کے درمیان ہے. سنگل فیکٹر مسٹی بلو یوونگ کا میل، رنگ نمبر 7858. اور اس کے ساتھ مسٹی فشری کی فیمیل، رنگ نمبر 983. بلو فشری کا ڈی این اے میل ہے، رنگ نمبر 357. پاربلو فشری کی ڈی این اے فیمیل ہے، رنگ نمبر 985. اس جوڑے میں سے آپ کے پاس بلو فشری اور پاربلوز آئیں گے. اور یہ جوڑا 7 سے 8 مہینے کے درمیان عمر میں ہے. پاربلو فشری کا ڈی این اے میل ہے، رنگ نمبر 931. بلو فشری کی ڈی این اے فیمیل ہے، رنگ نمبر 338. اب اس جوڑے میں سے آپ کے پاس بلو فشریز پاربلوز نکلیں گے. اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ ان کی باڈی کے اوپر ذرا عجیب سے ایک اسٹرکچر ہے، اسموتھ کلرز نہیں ہے، وہ اس لیے کیونکہ یہ برڈز مولٹ پہ ہیں. تو ان کی عمر 7 مہینے کے قریب ہے. مولٹ کلیئر کریں گے تو یہ فل سالڈ کلر میں ہو جائیں گے.